الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں سلام ہے امتی کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم صدقے کے ہی ٹاپک کو جاری رکھیں گے رمضان المبارک میں اور روزے کی حالت میں صدقہ کرنے کا اجر بہت زیادہ ہے ویسے بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم جتنا بھی دیں گے اللہ تعالیٰ ہمیں بڑھا بڑھا کر واپس کریں گے لیکن جب ہم رمضان المبارک میں یہ کریں گے تو یہ نفل عبادت فرض کا درجہ پا لے گی اور فرض اگر ادا کریں گے جیسے کہ زکوٰۃ ادا کریں گے تو 70 فرضوں کا اجر ہمیں ملے گا ناظرین کرام صدقہ مال کو کم نہیں کرتا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کی راہ میں صدقہ یا خیرات مال کو کم نہیں کرتا اور اللہ تعالیٰ بندے کو اس کے معاف کر دینے کی وجہ سے اس کی عزت کو بڑھا دیتے ہیں اور کوئی شخص اللہ کی رضا مندی کے لیے اگر تواضع اختیار کرتا ہے تو اللہ اس کا مرتبہ بلند کر دیتے ہیں یہ تین چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائیں سب سے پہلے اس میں سے یہ اگر تم اللہ کی راہ میں مال دو گے تو یہ مت سمجھنا کہ مال گھٹ گیا یہ مت سمجھنا کہ جو تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا وہ تمہارے پاس کمی ہو جائے گی ایسا ہرگز نہیں ہوگا اللہ کی راہ میں مال دینے سے مال بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی اسی طرح سے اگر کوئی شخص اپنے ساتھ زیادتی کرنے والے انسان کو معاف کر دیتا ہے تو اس سے اس کی عزت میں غیرت میں کمی نہیں آتی ہم جو اس کو اپنی ناک کا مسئلہ بنا لیں یا غیرت کا مسئلہ بنا لیں اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی عزت میں اضافہ کر دیتے ہیں اسے بڑھا دیتے ہیں اگر کوئی شخص آپ کے ساتھ زیادتی کرے اور پھر معافی طلب کرے تو اسے معاف کر دیا کرو حدیث شریف کے الفاظ ہیں کہ تم سے اگر کوئی مسلمان بھائی اپنی غلطی کی معافی مانگے اور تمہیں معلوم ہو کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے وہ دوبارہ یہی زیادتی کر سکتا ہے اور کرے گا تو بھی اسے معاف کر دو کیونکہ اس نے تم سے معافی مانگی ہے یہ تو معافی مانگنے کے لیے ہے لیکن اگر معافی نہیں بھی مانگی تو اپنے ساتھ زیادتی کرنے والے کو اللہ کی خاطر اگر آپ معاف کر دیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی عزت میں اضافہ کرتے ہیں اور تیسری چیز کہ اگر آپ کی عزت میں کسی نے کمی کی اور آپ نے یہ سمجھا کہ عزت تو تمام تر اللہ کے ہاتھ میں ہے آپ نے عاجزی اختیار کی آپ نے اپنے اندر کا خناس باہر نہیں آنے دیا اپنے اندر کی فرعونیت کو دبا دیا اور شیطان کے بہکاوے میں آ کے جھوٹی انا ایگو اور عزت کو پنپنے نہیں دیا تو اللہ تعالیٰ آپ کے مرتبے کو اور بلند کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ تین باتیں ایک ساتھ بتائی ہیں کیونکہ ان کا آپس میں تعلق ہے جب ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جس پر خرچ کرتے ہیں یہ انسان کی فطرت ہے یا اللہ جانے شیطان کا بہکاوا ہے یا معلوم نہیں یہ کیا ہے مگر ہے کچھ اسی طرح سے کہ جس پر ہم خرچ کریں ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہماری عزت کرے کیونکہ ہم اس کو دے رہے ہیں ناظرین کرام اس کی وجہ سے وہ شخص جو دب جاتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے دبایا جا رہا ہے وہ آپ کی کمزوریاں ڈھونڈتا ہے وہ آپ کو جھکانے کے چکر میں ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے وہ زیادتی کر بیٹھتا ہے حالانکہ اس کو اس کا حق نہیں ہے آپ اس کی مدد کر رہے ہیں تو چاہیے تو یہ ہے کہ وہ آپ کی عزت کرے اب وہ زیادتی کر بیٹھتا ہے اب یہاں معاف کرنے کا حکم ہے اس بات پر اللہ آپ کی عزت میں اضافہ فرماتے ہیں اب چونکہ آپ اپنا مال کسی کو دے رہے ہیں تو آپ کے اندر ایک تکبر بھی آ سکتا ہے کہ آپ دے رہے ہیں کیونکہ آپ کا ہاتھ اونچا ہے لینے والے کا ہاتھ نیچا ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ اب عاجزی بھی اختیار کریں اپنے آپ کو متکبر بھی نہ بنائیں دینے والا بھی نہ سمجھیں
بلکہ اللہ تعالیٰ کا یہ کرم سمجھیں کہ اس نے آپ کو اتنا عطا کیا کہ آپ کسی اور کو دینے لائق ہو گئے. اور عاجزی اختیار کریں اور لینے والے کی عزت کریں کہ آپ کو اس نے اس قابل بنا دیا کہ آپ اجر کے مستحق ہو گئے, اس کی وجہ سے آپ کے رتبے بلند ہو گئے, تو اللہ تعالیٰ آپ کا مرتبہ بھی بلند فرما دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہنا ہے کہ جو شخص اللہ کی راہ میں دو دو چیزیں خرچ کرے گا اس کو جنت کے سب دروازوں سے بلایا جائے گا. اور جنت کے کئی ایک دروازے ہیں, جو نمازی ہوگا اس کو نماز کے دروازے سے بلایا جائے گا, جو صدقہ اور خیرات کرنے والا ہوگا اس کو صدقہ کے دروازے سے بلایا جائے گا, جو روزہ دار ہوگا اس کو باب الریان سے بلایا جائے گا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ, ویسے تو کسی شخص کو ان سب دروازوں سے ایک ساتھ بلائے جانے کی ضرورت نہیں ہے, یعنی جب نمازی نماز کے دروازے سے داخل ہو گیا جنت میں تو وہ بھی اسی جنت میں چلا گیا, باب الریان سے جب روزہ دار داخل ہو گیا تو وہ بھی جنت میں داخل ہو گیا, صدقہ کرنے والا جب اس دروازے سے داخل ہو گیا تو وہ بھی اس جنت میں ہی چلا گیا, لیکن کیا کوئی شخص ایسا بھی ہوگا کہ سب دروازوں سے اس کو پکارا جائے کہ آپ یہاں سے بھی داخل ہوں, آپ یہاں سے بھی داخل ہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں, اور میرا خیال ہے وہ خوش قسمت آپ ہیں, یعنی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہ انہیں اللہ تعالیٰ ایک ساتھ ہر دروازے سے انوائٹ کریں گے کہ وہ جنت میں داخل ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن تمام اصحاب کے سامنے ایک سوال کیا, مسجد نبوی میں آپ نے بیٹھ کر پوچھا, آج صبح کسی نے روزہ رکھا ہے؟ حضرت ابوبکر نے جواب دیا, یا رسول اللہ میں نے روزہ رکھا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال کیا کہ آج کسی نے کسی جنازے میں شرکت کی ہے, کسی جنازے کے ساتھ گیا ہے؟ حضرت ابوبکر نے جواب دیا, ہاں یا رسول اللہ, میں نے جنازے کے ساتھ میں گیا ہوں, میں نے شرکت کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال کیا, آج کسی نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہے؟ اس کا جواب بھی حضرت ابوبکر نے ہاں میں دیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چوتھا سوال کیا کہ آج کے دن کسی نے کسی بیمار کی عیادت کی ہے؟ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا, یا رسول اللہ میں نے کی ہے. آپ نے فرمایا, جس شخص میں یہ چار خصلتیں شامل ہو جائیں ایک ساتھ تو وہ جنتی ہے, وہ جنت میں داخل ہوگا. آپ نے بشارت دی چار باتوں کی, روزہ, جنازہ کے ساتھ جانا, مسکین کو کھانا کھلانا اور بیمار کی عیادت کرنا. عزیزان گرامی, یہ چار معاملات وہ ہیں جس کا تعلق, تین ان میں سے وہ ہیں جس کا تعلق انسان کے حقوق العباد سے ہے, انسان کے ساتھ معاملات سے ہے, اور ایک کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ, حقوق اللہ کے ساتھ تعلق صرف روزے کا ہے, اور باقی تین چیزیں, جنازے کے ساتھ جانا, مسکین کو کھانا کھلانا اور بیمار کی عیادت کرنا, یہ انسانی حقوق میں داخل ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ چار چیزیں, یہ چار عادتیں, یہ چار باتیں جس شخص میں ایک ساتھ ہوں کہ وہ ان چاروں کا اہتمام کرتا ہو تو وہ اپنے آپ کو جنتی سمجھ لے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نیکی صدقہ ہے, یعنی کوئی بھی نیکی آپ کرتے ہیں وہ آپ کے لیے صدقہ اور خیرات کی طرح ہے. ہر مسلمان آدمی کے لیے صدقہ لازم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر شخص صدقہ دیا کرے. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ اگر ہمارے پاس نہ ہو؟ آپ نے فرمایا, اپنے ہاتھوں سے کام کر کے صدقہ کرو, اپنے نفس کو نفع پہنچاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی جان پر محنت کر کے, اپنے ہاتھوں سے محنت کر کے اللہ کی راہ میں دو, یا جیسے کہ تم محنت کر کے پیسہ اکٹھا کر کے دے سکتے ہو, یہ ایک طریقہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ کسی کی مدد کر دیں, یعنی آپ محنت کر دیں, جا کر کسی کی مدد کر کے آ جائیں, یہ بھی صدقہ ہے. صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اگر اس کی طاقت نہ ہو کہ ہم محنت کر کے اکٹھا مال کر کے کسی کو دیں, تو آپ نے جواب میں فرمایا کہ کسی ضرورت مند غمگین شخص کی مدد کر دو.
صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اگر ایسا بھی نہ کر سکیں, فرمایا تو پھر نیکی کا حکم دو, تمہارے لیے یہ بھی صدقہ ہے. اگر وہ ایسا نہ کر سکے یعنی اس میں علم بھی نہ ہو, اس میں اتنی ہمت بھی نہ ہو کہ وہ روک سکے کسی کو برائی سے, نیکی کا حکم دے سکے, تو کم سے کم صدقہ یہ ہے کہ وہ خود برائی سے باز آ جائے, اور یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے. اللہ تعالیٰ کا رحم دیکھیے عزیزان گرامی, کہ نیکی کے درجات صدقہ اور خیرات بنا دیے. وہ معاملات جو ہماری روزمرہ ضرورت ہیں, جو ہماری زندگی کی ضروریات میں شامل ہیں, جو ہمارے اخلاق ہیں, جن کے بنا چارہ نہیں ہے, جیسے کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, غم گساری کرتے ہیں, رشتہ داریاں نبھاتے ہیں, ایک ضرورت مند غمگین انسان کو زبانی کلامی ہی مدد کر دیتے ہیں, میٹھے بول بول دیتے ہیں, ان سب کا تعلق بھی صدقے کے ساتھ جوڑ دیا کہ یہ بھی تمہارے لیے صدقہ اور خیرات ہے. اور اگر ایسا نہ کر سکو, ان میں سے کسی چیز کی بھی ہمت نہ ہو, طاقت نہ ہو, تو اپنے آپ کو برائی سے روک لو, تمہارے لیے یہ بھی ایک صدقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, آدمی کے ہر جوڑ پر ہر دن میں جس دن سورج طلوع ہوتا ہے صدقہ لازم ہے. اگر وہ دو آدمیوں کے درمیان عدل کا فیصلہ کر دے تو یہ بھی صدقہ ہے. کسی کو سوار ہونے میں مدد کرا دے تو یہ بھی صدقہ ہے. کسی کا سامان اٹھا کر رکھوا دے, اس کے لیے یہ بھی صدقہ ہے. اچھی بات کر دے, یہ بھی صدقہ ہے. ہر قدم جو وہ نماز کے لیے اٹھاتا ہے, اس کے لیے یہ بھی صدقہ ہے. راستے سے اگر وہ کانٹا یا ایذا والی چیز ہٹا دے, اس کے لیے یہ بھی صدقہ ہے. آپ دیکھیے یہ کتنی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں. نماز پڑھنے کے لیے ہر قدم آپ جو رکھتے ہیں مسجد تک جاتے جاتے, علم حاصل کرنے کے لیے اگر آپ گھر سے نکلتے ہیں, ہر قدم جو آپ اٹھاتے ہیں وہ بھی آپ کے لیے صدقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان میں 360 جوڑ ہیں. جو شخص اللہ اکبر کہے, الحمدللہ کہے, لا الہ الا اللہ کہے, سبحان اللہ کہے یا استغفر اللہ کہے, راستے سے کوئی کانٹا ہٹا دے, پتھر یا ہڈی پڑی ہو وہ ہٹا دے, نیکی کا حکم دے دے یا برائی سے روک دے, تو یہ 360 جوڑوں کا صدقہ ہے. اور اس دن وہ اس کے مطابق ایسے چلتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو آگ سے بچا لیا. عزیزان گرامی, 360 نیکیاں, یہ ایک ایک لفظ کہہ دینے سے ہر جوڑ کا صدقہ ادا ہو گیا, ہر جوڑ کی جسم کے ہر جوڑ کی زکوٰۃ ادا ہو گئی. ایک مرتبہ الحمدللہ کہہ دینا, ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہہ دینا, ایک بار استغفر اللہ کہہ دینا یا سبحان اللہ کہہ دینے سے یہ حق ادا ہو گیا. اور اگر یہ نہیں کیا تو راستے سے کوئی ایذا کی چیز ہٹا دی, کانٹا, پتھر, ہڈی کوئی بھی پڑی ہے, محض اس لیے ہٹا دی کہ اگر کوئی اور مسلمان بھائی یا انسان وہاں سے گزرے تو اسے تکلیف نہ ہو, یہ بھی صدقہ ہے. اور آپ کے جسم کے جوڑوں کا صدقہ اس طرح سے وہ ادا ہو رہا ہے. یا اگر ایسا نہیں کیا تو کسی کو نیکی کا حکم دے دیا تو صدقہ ادا ہو گیا, تو حق ادا ہو گیا, یا کسی کو برائی سے روک دیا تو حق ادا ہو گیا. اور اپنے آپ کو, ان 360 جوڑوں کو آگ سے بچا لیا, جہنم سے دور کر لیا, صرف یہ صدقہ ادا کر کے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تسبیح صدقہ ہے, ہر تکبیر صدقہ ہے, ہر تحمید صدقہ ہے, ہر تحلیل صدقہ ہے, نیک بات کا حکم دینا صدقہ ہے, برائی سے روکنا صدقہ ہے. تسبیح کا مطلب سبحان اللہ ہے, تکبیر کا مطلب اللہ اکبر ہے, تحمید کا مطلب الحمدللہ, اور تحلیل لا الہ الا اللہ. یعنی یہ کلمات جن کا اجر اپنی جگہ مسلم ہے, یہ آپ کے لیے صدقہ اور خیرات کی حیثیت بھی رکھتے ہیں, یہ آپ کے جوڑوں کو, آپ کے جسم کو آگ سے بچانے کا باعث بھی ہیں. نیک بات کا حکم دینا صدقہ ہے, اور برائی سے روکنا صدقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان کوئی درخت لگائے یا کھیتی بوئے اور اس سے کوئی انسان یا پرندہ یا مویشی کھا لیتا ہے تو وہ اس کے لیے صدقہ بن جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا,
صدقہ اور خیرات ان اللہ تعالیٰ کے غضب کو بجھا دیتا ہے اور بری موت کو دور کرتا ہے. عزیزان گرامی, یہ دو باتیں, اللہ تعالیٰ کے غضب کا بجھ جانا اور بری موت سے اللہ تعالیٰ کا بچا لینا, صدقہ اور خیرات کی وجہ سے ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا اپنے بھائی کو خندہ پیشانی سے ملنا بھی صدقہ ہے. ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکرا دو, تمہارے لیے یہ بھی صدقہ ہے. تم نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکو, یہ بھی صدقہ ہے. راستہ بھولے ہوئے شخص کو راستہ دکھا دو, یہ بھی صدقہ ہے. کمزور نظر والے آدمی کی مدد کر دو, یہ بھی صدقہ ہے. راستے سے پتھر کانٹا ہڈی دور کر دو, یہ بھی صدقہ ہے. اپنے برتن سے اپنے بھائی کے برتن میں پانی ڈال دو, یہ بھی صدقہ ہے. یہ کتنی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جس میں آپ کا مال بھی نہیں لگ رہا, محنت بھی نہیں لگ رہی, پل دو پل کے اندر آپ اپنے آپ کو مالا مال کر دیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے. جو مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو کپڑا پہناتا ہے, اللہ اس کو سبز لباس جنت میں پہنائیں گے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو مسلمان کسی بھوکے مسلمان شخص کو کھانا کھلاتا ہے, اللہ اسے جنت کے پھلوں سے کھانا کھلائیں گے. جو شخص پیاس کی حالت میں کسی مسلمان شخص کو پانی پلاتا ہے, اللہ تعالیٰ جنت کی شراب, مہر لگی ہوئی شراب اسے پلائیں گے. قیامت کے دن مومن کا صدقہ اس کے لیے سایہ ہوگا. حدیث شریف کے الفاظ ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا غضب سورج کی روشنی اور دھوپ کی شکل میں ہوگا, اور کسی انسان پر سایہ نہیں ہوگا, لیکن مومن پر سایہ, اس کا صدقہ بن کے, سایہ بن کے اس کا صدقہ آ جائے گا اور اسے اس دھوپ سے نجات مل جائے گی. بہترین صدقہ وہ ہے جو بے پرواہی سے ہو, اور ان لوگوں سے صدقہ دینا شروع کرو جن کی تم پرورش کرتے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے کہ صدقہ وہاں سے دینا شروع کرو جو تمہاری ذمہ داری ہیں, جو تمہاری زیر کفالت ہیں, یعنی اولاد اور بیوی. ان پر خرچ کرنا گو کہ ہماری ذمہ داری ہے. ایک شوہر کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی اور اپنے بچوں کا پیٹ پالے, لیکن اللہ تعالیٰ کا کرم دیکھیے کہ وہ اس ذمہ داری کو ادا کرنا بھی صدقہ اور خیرات بنا دیتا ہے, وہ اس کا بھی اجر بڑھا دیتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جس وقت کوئی مسلمان اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا ہے اور اس میں ثواب کی توقع رکھتا ہے, تو وہ اس کے لیے صدقہ ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ایک دینار وہ ہے جس کو تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو, ایک دینار وہ ہے جس کو تم گردن آزاد کروانے کے لیے خرچ کرتے ہو, ایک دینار وہ ہے جس کو تم مسکین کو کھانا کھلانے پر صدقہ کرتے ہو, ایک دینار وہ ہے جس کو تم اپنے گھر والوں پر خرچ کرتے ہو. ان سب دیناروں میں سب سے بڑا اجر کے لحاظ سے وہ دینار ہے جس کو تو اپنے گھر والوں پر خرچ کرتا ہے. یعنی ہے تو یہ ذمہ داری, لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کے لحاظ سے صدقہ اور خیرات سے بھی یہ بڑھ گیا ہے کہ ذمہ داری بھی پوری کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا حکم بھی پورا کر رہے ہیں, صدقہ خیرات کا اجر بھی لے رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں سے مخاطب ہو کر فرمایا, اے عورتوں کی جماعت, تم صدقہ کیا کرو, اگرچہ اپنے زیوروں سے کرو. ان میں سے ایک بیوی گھر آئیں, ان کے شوہر کا نام عبداللہ تھا. کہنے لگیں کہ تم تو محتاج آدمی ہو, تم تو غریب آدمی ہو, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو صدقہ کا حکم دیا ہے. جاؤ تم پوچھ کر آؤ, اگر اجازت ہو تو میں اپنا صدقہ تم پر کر دوں, ورنہ کسی اور کو جا کے اپنے زیورات میں سے نکال کر دے دوں. وہ شرما گئے, کہنے لگے تم خود جا کر پوچھ آؤ. یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھنے کے لیے گئیں تو وہاں انصار کی ایک اور عورت بھی موجود تھیں اور یہی مسئلہ لے کر کھڑی تھیں. اب یہ دونوں بیویاں رک گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شرما گئیں. حضرت بلال کو بلایا اور ان سے کہنے لگیں کہ آپ جائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ پوچھ کر آئیں کہ ہمارے پاس زیورات ہیں, اور آج ہی آپ نے یہ حکم دیا کہ تم عورتیں اپنے زیوروں میں سے اللہ کی راہ میں صدقہ کیا کرو. اب اگر ہم کسی اور کو دیتے ہیں
تو صدقہ تو ادا ہو جائے گا لیکن ہمارے تو شوہر محتاج ہیں وہ بھی صدقے اور خیرات کے مستحق ہیں تو کیا کریں حضرت بلال یہی سوال لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے آپ نے پوچھا وہ کون عورتیں ہیں حضرت بلال کے بتانے کے بعد آپ نے جواب دیا کہ ان سے جا کر کہو ان کے لیے دوہرا اجر ہے ایک اجر قرابت کا یعنی رشتہ داری ادا کرنے کا رشتہ دار کے ساتھ بھلائی کرنے کا وہ رشتہ دار کون ہے شوہر اور ایک اجر صدقے کا انہیں صدقہ اور خیرات کرنے کا اجر بھی ملے گا انہیں شوہر کی مدد کرنے کا اجر بھی ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت میمونہ بنت حارث نے روایت کیا فرماتی ہیں کہ آپ کے زمانے میں انہوں نے ایک لونڈی آزاد کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے فرمایا اگر تم یہ لونڈی اپنے ماموں کو دے دیتی تو تمہیں اس کا زیادہ اجر ہوتا یعنی ان کے ماموں مستحق ہوں گے اور آپ کو جب یہ معلوم ہوا کہ میمونہ بنت حارث نے یہ صدقہ کیا ہے لونڈی آزاد کی ہے کسی کو صدقے میں دیے تو آپ نے فرمایا کہ اس سے بہتر ہوتا کسی اور کو دینے سے بہتر ہوتا کہ تم اپنے ماموں کو دے دیتی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسکین پر صدقہ کرنا یعنی کسی مسکین کو خیرات دینا ایک صدقہ ہے اور رشتہ دار پر صدقہ کرنا دو اجر ہیں ایک اجر صدقے کا ہے اور ایک اجر صلہ رحمی کا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت عائشہ نے روایت کیا فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس وقت عورت اپنے گھر کے خرچے میں سے کھانے پینے میں سے خرچ کرتی ہے تو اسے اس کا اجر ملتا ہے جبکہ وہ اسراف نہ کرے اور اس کے خاوند کو ثواب ہوتا ہے جو وہ کماتا ہے یعنی یہ سب ایک دوسرے کے ثواب کو کم نہیں کرتے عورت کو شوہر نے گھر کا خرچہ چلانے کے لیے دیا عورت نے اس خرچے میں سے صدقہ کیا مرد کو اس کی کمائی کا اجر ملے گا عورت کو اس خرچے میں سے صدقہ کرنے کا اجر ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس وقت کوئی عورت اپنے خاوند کے مال میں سے اس کی اجازت کے بغیر اللہ کی راہ میں خرچ کرتی ہے تو بھی اس کو آدھا اجر ملتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک آدمی نے سوال کیا یا رسول اللہ میری ماں اچانک مر گئی اگر وہ کلام کرتی بات کر سکتی تو صدقے کا حکم دیتی اب میں اس کی طرف سے صدقہ کروں تو اس کا ثواب ہوگا آپ نے جواب دیا کہ ہاں اس کی طرف سے صدقہ کرو وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم اے اللہ پاک پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ پاک پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما اور ہمارے والدین اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے آمین ثم آمین